بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پاکستانیوں کے لیے بہت اچھی خبر ہے کہ تقریباً اپریل میں جو ہے پاکستان کے لیے پاسپورٹ ای پاسپورٹ جو ہے سم چپ والا جو ہے وہ بنانا شروع کر دی جائے گا. لوگ اگر کوئی بنوانا چاہ رہے ہیں, اگر ان کے پاس ٹائم ہے تو وہ اپریل میں بنوائیں, اور اگر جس کو ایمرجنسی ہے جلدی بنوانا ہے وہ بنا لیں. اور ای ویزا بھی شروع کر دیا گیا ہے, زبردست چیزیں. ای ویزا کئی ملکوں کے لیے, پاکستان کا ویزا بالکل فری ہے اور کئیوں کے لیے اس پہ چارجز بھی ہیں, اور ای ویزا جو ہے پاکستان کا سٹارٹ کر دیا گیا ہے. تو بہر بہت زبردست خبر تھی یہ دونوں, ای پاسپورٹ اور ای ویزا. ای گیٹ بھی جو ہے وہ کر دیا گیا ہے ایئرپورٹوں میں, لاہور, کراچی, اسلام آباد. اس سے یہ فائدہ کیا ہوگا ای پاسپورٹ سے, یعنی کہ سم والا پاسپورٹ ہوگا, اس سے آپ کی ٹائم کی بچت ہوگی, آپ کے پوری فیملی کا جو ریکارڈ ہوگا اس پاسپورٹ کے اندر ہوگا, اور یعنی کہ وہ جو لائنوں میں لگتے ہیں بورڈنگ کارڈ اور یہ وہ, اس سے آپ کو جو ہے وہ تھوڑی سی سہولت مل جائے گی, ٹائم ویسٹ نہیں ہوگا. ایئرپورٹ میں جائیں گے تو فوراً ہی آپ اپنی ہر چیز کلیئر کروا سکتے ہیں. بہر اپنا خیال رکھیں, اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ اسی طرح اپڈیٹ